أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. 14 حلقوں کی کامیابی کے بعد آج آپ کی خدمت میں حلقہ 15 پیش کیا جائے گا، جس میں ہم اسراء اور معراج کی بات کریں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت تبلیغ ابھی کامیابی اور ظلم و ستم کے اس درمیانی مراحل سے گزر رہی تھی، اور افق کے دور دراز پہنائیوں میں دھندلے تاروں کی جھلک دکھائی دینا پڑنا شروع ہو چکی تھی کہ اسراء و معراج کا واقعہ پیش آیا. یہ معراج کب واقعہ ہوئی، اس بارے میں اہل سیر کے اقوال مختلف ہیں جو ہم یہ بیان کریں گے. جس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت دی گئی، اسی سال معراج میں واقعہ ہوئی. یہ طبری کا قول ہے. نبوت کے 5 سال بعد معراج ہوئی، اسے امام نودی اور امام قرطبی نے رائج قرار دیا ہے. نبوت کے 10ویں سال 27 ربیع رجب کو ہی اسے علامہ منصور پوری نے اختیار کیا ہے. ہجرت سے 16 مہینے پہلے یعنی نبوت کے 12ویں سال ماہ رمضان میں ہوئی. ہجرت سے 1 سال 2 ماہ پہلے یعنی نبوت کے 13ویں سال محرم میں ہوئی. ہجرت سے 1 سال پہلے یعنی نبوت کے 13ویں سال ماہ ربیع الاول میں ہوئی. ان میں سے پہلے 3 اقوال اس لیے صحیح نہیں مانے جا سکتے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات نماز پنجگانہ فرض ہونے سے پہلے ہوئی تھی، اور اس پر سب کا اتفاق ہے کہ نماز پنجگانہ کی فرضیت معراج کی رات ہوئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات معراج سے پہلے ہوئی تھی، اور معلوم ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات نبوت کے 10ویں سال ماہ رمضان میں ہوئی تھی، لہذا معراج کا زمانہ اس کے بعد کا ہوگا، اس سے پہلے کا نہیں. باقی رہے آخر کے 3 اقوال، تو ان میں سے کسی کو کسی پر ترجیح دینے کے لیے کوئی دلیل نہ مل سکی. البتہ صورت اسراء کے سباق سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ واقعہ مکی زندگی کے بالکل آخر دور کا ہے. علمائے حدیث نے اس واقعے کی جو تفصیلات روایت کی ہیں ان کو ہم آگے جا کے بیان کریں گے جن کا حاصل پیش کر رہے ہیں. ابن قیم لکھتے ہیں کہ صحیح قول کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے جسم مبارک سمیت براق پر سوار کر کے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ماہیت میں مسجد حرام سے بیت المقدس تک سیر کرائی گئی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں نزول فرمایا اور انبیاء کی امامت فرمائی، فرماتے ہوئے نماز پڑھائی، اور براق کو مسجد کے دروازے کے حلقے سے باندھ دیا تھا. اس کے بعد اس رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت المقدس سے آسمان دنیا تک لے جایا گیا. جبرائیل علیہ السلام نے دروازہ کھلوایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دروازہ کھلا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں انسانوں کے باپ حضرت آدم علیہ السلام کو دیکھا اور انہیں سلام کیا. انہوں نے آپ کو مرحبا کا سلام کا جواب دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نبوت کا اقرار کیا. اللہ نے آپ کو ان کی دائیں جانب سعادت مندوں کی روح اور بائیں جانب بدبختوں کی روح دکھائیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسرے آسمان پر لے جایا گیا اور دروازہ کھلوایا گیا. آپ نے وہاں حضرت یحییٰ بن زکریہ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کو دیکھا، دونوں سے ملاقات کی اور سلام کیا. دونوں نے سلام کا جواب دیا، مبارکباد دی، اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا. پھر تیسرے آسمان پر لے جایا گیا، آپ نے وہاں حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا اور سلام کیا. انہوں نے جواب دیا، مبارکباد دی، اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا. پھر چوتھے آسمان پر لے جایا گیا، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ادریس علیہ السلام کو دیکھا اور انہیں سلام کیا. انہوں نے جواب دیا، مرحبا کا، اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا. پھر پانچویں آسمان پر لے جایا گیا، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ہارون بن عمران علیہ السلام کو دیکھا اور انہیں سلام کیا. انہوں نے جواب دیا، مبارکباد دی، اور اقرار نبوت کیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھٹے آسمان پر لے جایا گیا، وہاں آپ کی ملاقات حضرت موسیٰ بن عمران سے ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کیا، انہوں نے مرحبا کا، اقرار نبوت کیا. البتہ
جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے آگے بڑھے تو وہ رونے لگے. ان سے کہا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا میں اس لیے رو رہا ہوں کہ ایک نوجوان جو میرے بعد مبعوث کیا گیا اس کی امت کے لوگ میری امت کے لوگوں سے بہت زیادہ تعداد میں جنت کے اندر داخل ہوں گے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتویں آسمان پر لے جایا گیا. وہاں آپ کی ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی. آپ نے انہیں سلام کیا, انہوں نے جواب دیا, مبارکباد دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اقرار کیا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا. پھر آپ کے لیے بیت معمور کو ظاہر کیا گیا. پھر خدائے جبار جل جلالہ کے درمیان دربار میں پہنچایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے اتنے قریب ہوئے کہ دو کمانوں کے برابر یا اس سے بھی کم فاصلہ رہ گیا. اس وقت اللہ نے اپنے بندے پر وحی فرمائی جو کچھ کی وحی فرمائی اور 50 وقت کی نمازیں فرض کی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہوئے یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس گزرے تو انہوں نے پوچھا کہ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس چیز کا حکم دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 50 نمازوں کا. انہوں نے کہا آپ کی امت اس کی طاقت نہیں رکھتی, تو اپنے پروردگار کے پاس واپس جائیں اور اپنی امت کے لیے تخفیف کا سوال کیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا, گویا مشورہ لے رہے. انہوں نے اشارہ کیا ہاں اگر آپ چاہیں. اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کو جبار تبارک تعالیٰ کے حضور لے گئے اور وہ اپنی جگہ تھا. بات ترک میں صحیح بخاری کا لفظ یہی ہے. اس نے 10 نمازیں کم کر دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیچے لائے گئے. جب موسیٰ علیہ السلام کے پاس گزر ہوا تو انہیں خبر دی. انہوں نے کہا آپ اپنے رب کے پاس واپس جائیں اور تخفیف کا سوال کیجیے. اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اللہ عز و جل کے درمیان آپ کی آمد و رفت برابر جاری رہی, یہاں تک کہ اللہ عز و جل نے صرف 5 نمازیں باقی رکھی. اس کے بعد بھی موسیٰ علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس اور طلب تخفیف کا مشورہ دیا, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب مجھے اپنے رب سے شرم محسوس ہو رہی ہے, سبحان اللہ, میں اسی پر راضی ہوں اور سر تسلیم خم کرتا ہوں. پھر جب آپ مزید کچھ دور تشریف لے گئے تو ندا آئی کہ میں نے اپنا فریضہ نافذ کر دیا اور اپنے بندوں سے تخفیف کر دی. اس کے بعد ابن قیم نے اس بارے میں اختلاف ذکر کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب تبارک تعالیٰ کو دیکھا یا نہیں. پھر امام ابن تیمیہ کی ایک تحقیق ذکر ہے کہ جس کا اصل یہ ہے کہ آنکھ سے دیکھنے کا سرے سے کوئی ثبوت نہیں اور نہ کوئی صحابی اس کا قائل ہے, اور ابن عباس سے متعلقاً دیکھنے اور دل سے دیکھنے کی جو دو قول منقول ہیں ان میں سے پہلے دوسرے کی منافی نہیں. اس کے بعد امام ابن قیم لکھتے ہیں کہ سورۃ نجم میں اللہ تعالیٰ کا جو یہ ارشاد ہے ثم دنا فتدلى, پھر وہ نزدیک آیا اور قریب تر ہو گیا, تو یہ اس قربت کے علاوہ ہے جو مہاراج کے واقعے میں حاصل ہوئی. کیونکہ سورۃ نجم میں جس قرابت کا ذکر ہے اس سے مراد حضرت جبرائیل علیہ السلام کی قرابت و تدلی ہے. جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اور سیاق بھی اس پر دلالت کرتا ہے کہ اس کے برخلاف حدیث معراج میں جس قرابت تدلی کا ذکر ہے اس کے بارے میں صراحت ہے کہ یہ رب تبارک تعالیٰ سے قرابت و تدلی تھی, اور سورۃ نجم میں اس کو سرے سے چھڑا ہی نہیں گیا بلکہ اس میں کہا گیا کہ اے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دوسری بار سدرۃ المنتہا کے پاس دیکھا اور یہ حضرت جبرائیل تھے. انہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اپنی شکل میں 2 مرتبہ دیکھا, تو ایک مرتبہ زمین پر ہے اور ایک مرتبہ سدرۃ المنتہا کے پاس, واللہ عالم. اس دفعہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شک کے صدر سینہ چاک کیے جانے کا واقعہ پیش آیا اور آپ کو اس سفر کے دوران کئی چیزیں دکھلائی گئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر دودھ اور شراب پیش کی گئی. آپ نے دودھ اختیار فرمایا اور اس پر آپ سے کہا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فطرت کی راہ بتائی گئی, یا آپ نے فطرت پا لی. اور یاد رکھے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب لی ہوتی تو آپ کی امت گمراہ ہو جاتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں 4 نہریں دیکھی, 2 زہری اور 2 باطنی. زہری نہریں نیل و فرات تھی اور اس کا مطلب
اربن یہ ہے کہ آپ کی رسالت نیل و فرات کے شہدا وادیوں کو اپنا وطن بنائے گی، یعنی یہاں کے باشندے نسل بعد نسل مسلمان ہوں گے، اور یہی نہیں کہ ان دونوں نہروں کے پانی کا منبع جنت میں ہے، واللہ عالم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مالک دروغ جہنم کو بھی دیکھا، وہ ہنستا نہ تھا اور نہ اس کے چہرے پر خوشی اور بشاد تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت اور جہنم بھی دیکھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو بھی دیکھا جو یتیموں کا مال ظلم کھا جاتے ہیں، ان کے اونٹ کے اونٹوں کی طرح تھے، اور وہ اپنے منہ میں پتھر کے ٹکڑوں جیسے انگارے ٹھوس رہے تھے جو دوسری جانور ان کے پخانے کے راستے نکل رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود خوروں کو بھی دیکھا، اس کے پیٹ اتنے بڑے بڑے تھے کہ وہ اپنی جگہ سے ادھر ادھر نہیں ہو سکتے تھے، اور جب آل فرعون کو آگ پر پیش کرنے کے لیے لے جایا جاتا تو ان کے پاس سے گزرتے وقت انہیں رونتے ہوئے جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زنا کاروں کو بھی دیکھا، استغفر اللہ، ان کے سامنے تازہ اور فربہ گوشت تھا، اور اسی کے پہلو میں پہلو سڑا ہوا چھچڑا بھی تھا۔ یہ لوگ تازہ اور فربہ گوشت چھوڑ کر سڑا ہوا چھچڑا کھا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کو دیکھا جو اپنے شوہروں پر دوسروں کو اولادیں داخل کر دیتی ہیں، یعنی دوسرے سے زنا کے ذریعے حاملہ ہوتی ہیں، لیکن لاعلمی کی وجہ سے بچہ ان کے شوہر کا سمجھا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھا کہ ان کے سینوں میں بڑے بڑے ٹیڑھے کانٹے چبھے کہ انہیں آسمان و زمین کے درمیان لٹکا دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آتے جاتے ہوئے اہل مکہ کا ایک قافلہ بھی دیکھا، اور انہیں ان کا ایک اونٹ بھی بتایا جو بڑھ کر بھاگ گیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا پانی بھی پیا جو ایک ڈھکے ہوئے برتن میں رکھا تھا۔ اس وقت قافلہ سو رہا تھا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح برتن ڈھک کر چھوڑ دیا، اور یہ بات معراج کی صحیح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوی صداقت کے لیے دلیل ثابت ہوئی۔ علامہ ابن قیم فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی اور اپنی قوم کو ان بڑی بڑی نشانی کی خبر دی جو اللہ عز و جل نے آپ کو دکھلائی تھی، تو قوم کو تکذیب اور اذیت اور ضرر رسانی میں اور شدت آ گئی۔ انہوں نے آپ سے سوال کیا کہ بیت المقدس کی کیفیت بیان کرے، اس پر اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بیت المقدس کو ظاہر فرما دیا، اور وہ آپ کی نگاہوں کے سامنے آ گیا، اور چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قوم کو اس کی نشانیاں بتلانا شروع کی، اور ان سے اسی بات کی تردید نہ بن پائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاتے اور آتے ہوئے ان کے قافلے سے ملنے کا بھی ذکر فرمایا، اور بتلایا کہ اس کے آمن کا وقت کیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اونٹ کی بھی نشاندہی کی جو قافلوں کے آگے آگے آ رہا تھا، پھر جیسا کچھ آپ نے بتایا ویسا ہی ثابت ہوا۔ لیکن ان سب کے باوجود ان کی رفتار میں نفرت میں اضافہ ہی ہوا، اور ان ظالموں نے کفر کرتے ہوئے بھی کبھی بھی ماننے سے انکار کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی موقع پر صدیق کا خطاب دیا گیا، کیونکہ آپ نے اسی واقعے کی اس وقت تصدیق کی جب اور لوگوں نے تکذیب کی تھی۔ معراج کا فائدہ بیان فرماتے ہوئے جب سب سے مختصر اور عظیم بات کہی گئی وہ یہ ہے، لے نوریہو من آیاتنا، تاکہ ہم اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی کچھ نشانیاں دکھلائیں، اور انبیاء کرام کے بارے میں یہی اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، ارشاد ہے، وَقَذَلِكَ نُرِيَ عِبْرَوْحِيمَ مَلَكُوتُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَكُونَ مِنَ الْمُؤْكِنِينَ، اور اس طرح ہم نے ابراہیم کو اسمان اور زمین کا نظام سلطنت دکھایا وہ تاکہ وہ یقین کرنے والے میں سے ہو، اور موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا لِنُرِيَكَ مِنَ الْآيَاتِنَا آيَاتِنَا کبرا، تاکہ ہم تمہیں اپنی کچھ بڑی نشانیاں دکھائیں۔ پھر ان نشانیوں کو دکھلانے کا جو مقصد تھا اسے بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے ارشاد والے یکون من المؤمنین، تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو کے ذریعے واضح فرما دیا۔ اور چنانچہ جب انبیاء اکرام کے علوم اس طرح کی مشاہدات کی سند حاصل ہو جاتی تھی انہیں عین الیقین کا وہ مقام حاصل ہو جاتا تھا کہ جس کا اندازہ لگانا ممکن نہیں، کہ شنیدہ کہ وہ ماندہ دیدہ، اور یہی وجہ ہے کہ انبیاء اکرام اللہ کی راہ میں ایسی ایسی مشکلات جھیل لیتے ہیں جنہیں
کوئی اور جھیل ہی نہیں سکتا۔ نارک اگر ان کی نگاہوں میں دنیا کی ساری قوتیں مل کر بھی مچھر کے پر کے برابر حیثیت نہیں رکھتی تھیں، اس لیے وہ ان قوتوں کی طرف سے ہونے والے سختی اور عذاب رسانیوں کی کوئی پرواہ نہیں کرتے تھے۔ اس واقعہ معراج کی جزیات کے پس پردہ مزید جو حکمتیں اور اسرار کار فرما تھے، اس کے بحث کا اصل مقام اسرار شریعت کی کتابیں ہیں۔ البتہ چند موٹے موٹے حقائق ایسے ہیں جو اس مبارک سفر کے سرچشموں سے پھوٹ کر سیرت نبی کے گلشن کی طرف رواں دواں ہیں، اور اس لیے یہاں مختصر انہیں بیان کیا جا رہا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ اللہ نے سورہ اسراء میں اسراء کا واقعہ صرف ایک آیت میں ذکر کر کے کلام کا رخ یہود کی سیاہ کاریوں اور جرائم کے بیان کی جانب موڑ دیا ہے۔ پھر انہیں آگاہ کیا کہ یہ قرآن اس راہ کی ہدایت دیتا ہے جو سب سے سیدھی اور صحیح راہ ہے۔ قرآن پڑھنے والوں کے بسا اوقات شبہ ہوتا ہے کہ دونوں باتیں بے جوڑ ہیں، لیکن در حقیقت ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اس اسلوب کے ذریعے یہ اشارہ فرما رہا ہے کہ اب یہود کو نوع انسانی کی قیادت سے مزل کیا جانے والا ہے، کیونکہ انہوں نے ایسے ایسے جرام کا ارتکاب کیا ہے جن سے ملوث ہونے کے بعد انہیں اس منصب پر باقی نہیں رکھا جا سکتا۔ لہذا اب یہ منصب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سونپا جائے گا، اور دعوت ابراہیم کے دوران مراکز ان کے محتاط کر دیے جائیں گے۔ بل بالالفاظ دیگر، اب وقت آ گیا ہے کہ روحانی قیادت ایک امت سے دوسری امت کو منتقل کر دی جائے، یعنی ایک ایسی امت جس کی تاریخ غدیر خیانت اور ظلم و بدکاری سے بھری ہوئی ہے، یہ قیادت چھین کر ایک ایسی امت کے حوالے کر دی جائے جس سے نیکوں اور بھلائیوں کے چشمے پھوٹیں گے، اور جس کا پیغمبر سب سے زیادہ درست رائے بتانے والا قرآن کی وحی سے بہرہ ہے۔ لیکن یہ قیادت منتقل کیسے ہو سکتی ہے جبکہ اس امت کا رسول مکہ کے پہاڑوں میں لوگوں کے درمیان ٹھوکریں کھاتا پھر رہا ہے؟ اس وقت یہ ایک سوال تھا جو ایک دوسری حقیقت سے پردہ اٹھا رہا تھا، اور وہ حقیقت یہ تھی کہ اسلام دعوت کا ایک دور اپنے خاتمے اور اپنے تکمیل کے قریب آ لگا ہے، اور اب ایک دوسرا دور شروع ہونے والا ہے جس کا دہرہ پہلے سے مختلف ہوگا۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ بعض آیات میں مشرکین کو کھلی وارننگ اور سخت دھمکی دی گئی ہے۔ ارشاد ہے، وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمْرًا مُّتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا۔ اور جب ہم کسی بستی کو تباہ کرنا چاہتے ہیں تو وہاں کے اصحاب ثروت کو حکم دیتے ہیں، مگر وہ کھلی خلاف ورزی کرتے ہیں، بس اس بستی پر تباہ کا قول برحق ہو جاتا اور ہم اسے کچل کر رکھ دیتے ہیں۔ وَكُمْ أَحْلَقْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِنْ بَحَدِ نُوبِ وَقَفَا بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ۔ اور ہم نے نوح کے بعد کتنی ہی قوموں کو تباہ کر دیا، اور تمہارا رب اپنے بندوں کے جرائم کی خبر رکھتا اور دیکھنے کے لیے کافی ہے۔ پھر ان آیات کے پہلو پر پہلے کچھ ایسی آیات بھی ہیں جن میں مسلمانوں کو ایسی تمدنی و قواعد ضوابط اور دفعات مبادی بتلائے گئے ہیں جن پر آئندہ اسلامی معاشرے کی تعمیر ہونی تھی، گویا اب وہ کسی ایسی زمین پر اپنا ٹھکانہ بنا چکے ہیں جہاں ہر پہلو سے ان کے معاملات ان کی اپنے ہاتھوں میں ہی، انہیں نے ایک ایسی وحدت متمسکہ بنا لی ہے جس پر سماج کی چکی گھوما کرتی ہے۔ لہذا ان آیات میں اشارہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان قریب ایسی جائے پناہ اور امن گاہ پائیں گے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو استقرار نصیب ہوگا۔ یہ اسرار معراج کے بابرکت واقعے کی تہ میں پوشیدہ حکمتوں اور راز ہائے سربستہ میں سے ایک ایسا راز ہے اور ایک ایسی حکمت ہے جس کا ہمارے موضوع سے براہ راست تعلق ہے، اس لیے ہم نے مناسب سمجھا کہ اسے بیان کر دے، اور اس طرح کی دو بڑی حکومتوں پر نظر ڈالنے کے بعد ہم نے یہ رائے قائم کی ہے کہ اسراء کا یہ واقعہ یا تو بیت عقبا اولیٰ سے کچھ ہی پہلے کا ہے یا عقبا کے دونوں بیتوں کے درمیان کا ہے، واللہ عالم۔ اب ہم اسی بیت عقبا کا ذکر کریں گے۔
ہم بتا چکے ہیں کہ نبوت کے 11ویں سال موسم حج میں یثرب کے 6 آدمیوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا تھا کہ اپنی قوم میں جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی تبلیغ کریں گے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اگلے سال جب موسم حج آیا یعنی ذی الحج 12 نبوی مطابق جولائی 621 عیسوی، تو 12 آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، ان میں حضرت جابر بن عبداللہ بن رباب کو چھوڑ کر باقی 5 وہی تھے جو پچھلے سال بھی آ چکے تھے، اور اس کے علاوہ 7 آدمی نئے تھے جن کے نام یہ ہیں: معاذ بن حارث ابن افرا، زقون بن عبد القیس، عماد بن صامت، یزید بن صولب، عباس بن عبادہ بن نزلہ، ابو الحشم بن الیان، اویم بن سعاد. ان میں صرف اخیر کے 2 آدمی قبیلہ اوس سے تھے، باقیہ سب کے سب قبیلہ خزرج سے تھے. ان لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منیٰ میں عقبہ کے پاس ملاقات کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے چند باتوں پر بیعت کی، اور یہ باتیں وہی تھیں جن پر آئندہ صلح حدیبیہ کے بعد اور فتح مکہ کے وقت عورتوں سے بیعت لی گئی. عقبہ کی اس بیعت کی تفصیل صحیح بخاری میں حضرت عباد بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: او مجھے اس بات پر بیعت کرو کہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرو گے، چوری نہ کرو گے، زنا نہ کرو گے، اپنی اولاد کو قتل نہ کرو گے، اور اپنے ہاتھ پاؤں کے درمیان سے گھڑ کر کوئی بہتان نہ لاؤ گے، اور کسی بھلی بات پر میری نافرمانی نہ کرو گے. جو شخص یہ ساری باتیں پوری کرے گا اس کا اجر اللہ پر ہے، اور جو شخص ان میں سے کسی چیز کا کام کر بیٹھے گا پھر اسے دنیا ہی میں اس کی سزا دی جائے گی، تو یہ اس کے لیے کفارہ ہو گئی. اور جو شخص ان میں سے کسی چیز کا ارتکاب کر بیٹھے گا پھر اللہ اس پر پردہ ڈالے دے گا، تو اس کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، چاہے گا تو سزا دے گا، چاہے گا تو معاف کر دے گا. حضرت عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی. مدینہ میں اسلام کا سفیر. بیعت پوری ہو گئی اور حج ختم ہو گیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے ہمراہ یثرب میں اپنا پہلا سفیر بھیجا تاکہ وہ مسلمانوں کو اسلامی احکام کی تعلیم دے اور انہیں دین کے دربست سکھائے. جو لوگ اب تک شرک پر چلے آ رہے ہیں ان میں اسلام کی اشاعت کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارش کے لیے سابقین اولین میں سے ایک جوان کا انتخاب فرمایا جس کا نام اور اس میں گرامی موسم بن عمیر عبدری رضی اللہ تعالی عنہ. اس کے بعد جو قابل رشک کامیابی ہوئی اس کو حضرت موسم بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ پہنچے تو حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر نزول فرمائے ہوئے. پھر دونوں نے مل کر اہل یثرب پر جوش و خروش سے اسلام کی تبلیغ شروع کر دی. حضرت معصب مقرری کے خطاب سے مشہور ہوئے. مقرری کے معنی پڑھانے والا اور اس وقت معلم اور استاد کو مقرری کہتے تھے. تبلیغ کے سلسلے میں ان کی کامیابی کی ایک نہایت شاندار واقعہ یہ ہے کہ ایک روز حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں مرا لے کر بنی عبد الشحل اور بنی ظفر کے محلے میں تشریف لے گیا، اور وہاں بنی ظفر کے باغ کے اندر مرق نامی ایک کنویں پر بیٹھ گئے، اور ان کے پاس چند مسلمان بھی جمع ہو گئے. اس وقت تک بنی عبد الشحل کے دونوں سردار یعنی حضرت سعد بن معاذ اور حضرت اسید بن زیرہ مسلمان نہیں ہوئے تھے بلکہ شرک پر ہی تھے. انہیں جب خبر ہوئی تو حضرت سعد نے حضرت اسید سے کہا کہ ذرا جاؤ اور ان دونوں کو جو ہمارے کمزوروں کو بیوقوف بنانے آئے ہیں ڈانٹ دو اور ہمارے محلے میں آنے سے منع کر دو، چونکہ اسد بن زرار میری خالہ کا لڑکا ہے اور اس لیے تمہیں بھیج رہا ہوں، ورنہ یہ کام میں خود انجام دیتا. اسد نے اپنا حربہ اٹھایا اور ان دونوں کے پاس پہنچا. حضرت اسد نے انہیں آتے دیکھ کر حضرت محصب سے کہا، یہ اپنی قوم کا سردار تمہارے پاس آ رہا ہے، اس کے بارے میں اللہ سے سچائی اختیار کرنا. حضرت محصب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اگر یہ بیٹھا تو اس سے بات کروں گا، اسید پہنچتے تو اس کے پاس کھڑے ہو کر
سخت سست کہنے لگے، بولے تم دونوں ہمارے یہاں کیوں آئے ہو؟ ہمارے کمزوروں کو بے وقوف بناتے ہو؟ یاد رکھو اگر تمہیں اپنی جان کی ضرورت ہے تو ہم سے الگ رہو، الگ ہی رہو. حضرت محسن نے کہا کیوں نہ آپ بیٹھے اور کچھ سنیں، اگر کوئی بات پسند آ جائے تو قبول کر لینا، پسند نہ آئے تو چھوڑ دیں. حضرت اسید نے کہا بات منصفانہ کہہ رہے ہو. اس کے بعد اپنا حربہ گاڑ کر بیٹھ گئے. اور اب حضرت محسن نے اسلام کی بات شروع کی اور قرآن کی تلاوت فرمائی. ان کا بیان ہے کہ با خدا ہم نے حضرت اسید کے بولنے سے پہلے اس کے چہرے کی چمک دم سے اس کے اسلام کا پتہ لگا لیا. اس کے بعد انہوں نے زبان کھولی تو فرمایا یہ تو بڑی ہی عمدہ اور بہت ہی خوب تر ہے، تم لوگ کس کو اس دین میں داخل کرنا چاہتے ہو، تو کیا کرتے ہو؟ انہوں نے کہا آپ غسل کر لیں، کپڑے پاک کر لیں، پھر حق کی شہادت دیں، پھر دوڑ کر نماز پڑھیں. انہوں نے اٹھ کر غسل کیا، کپڑے پاک کیے، کلمہ شہادت ادا کیا اور دوڑ کر نماز پڑھی اور پھر بولے میرے پیچھے ایک اور شخص ہے، اگر وہ تمہارا پیروکار بن جائے تو اس کی قوم کا کوئی آدمی پیچھے نہ رہے گا، اور میں اس کو بھی ابھی تمہارے پاس بھیج رہا ہوں. اشارہ حضرت صاحب بن معاذ کی طرف تھا. اس کے بعد حضرت اسید نے فرمایا، عرب اٹھایا اور پلٹ کر حضرت صاحب کے پاس پہنچے اور اپنی قوم کے ساتھ محفل میں شریک فرماتے. حضرت اسید کو دیکھ کر بولے میں با خدا کہہ رہا ہوں کہ یہ شخص ہمارے پاس جو چہرہ لے کر آ رہا ہے یہ وہی چہرہ نہیں جسے لے کر گیا تھا. پھر جب حضرت اسید محفل کے پاس آ کھڑے ہوئے تو حضرت سال نے ان سے دریافت کیا کہ تم نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا میں نے ان دونوں سے بات کی تو وہ اللہ واللہ مجھے کوئی حرج تو نظر نہیں آیا، ویسے میں نے انہیں منع کر دیا ہے اور انہوں نے کہا کہ ہم وہی کریں گے جو آپ چاہیں گے. اور مجھے معلوم ہوا کہ بنی حارث کے لوگ اسد بن زرارہ کو قتل کرنے گئے ہیں، اور اس کی وجہ سے یہ ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ اسد آپ کے خالہ کا لڑکا ہے، لہذا وہ چاہتے ہیں کہ آپ کا عہد توڑ دیں. یہ سن کر سعد غصے سے بھڑک اٹھا اور اپنا نیزہ لے کر سیدھا ان دونوں کے پاس پہنچا. دیکھا تو دونوں اطمینان سے بیٹھے اور سمجھ گئے کہ سعید کا منشا یہ تھا کہ آپ ان کی بات سن لیں. لیکن یہ ان کے پاس پہنچے تو کھڑے ہو کر سخت سست کہنے لگے. پھر اسد بن زرارہ کا مخاطب، خدا کی قسم اے ابو الامامہ، اگر میرے تیرے درمیان قرابت کا معاملہ نہ ہوتا تو مجھ سے اس کی امید نہ رکھ سکتا کہ تھے کہ ہمارے محلے میں آ کر ایسی حرکتیں کرتے ہو جو ہمیں گوارا نہیں. ادھر حضرت صاحب نے حضرت محسن سے پہلے سے ہی سے کہہ دیا تھا کہ با خدا تمہارے پاس ایک ایسا صدا آ رہا ہے جس کے پیچھے اس کی پوری قوم ہے، اگر اس نے تمہاری بات مان لی تو پھر ان میں سے کوئی بھی نہ پچھڑے گا. اس لیے حضرت محسن نے حضرت صاحب سے کہا کیوں نہ آپ تشریف رکھیں اور سنیں، اگر کوئی بات پسند آ گئی تو قبول کر لیں، اگر پسند نہ آئی تو ہم آپ کے ناپسندیدہ بات کو آپ سے دور ہی رکھیں گے. حضرت صاحب نے کہا انصاف کی بات کہتے ہو. اس کے بعد اپنا نیزہ گاڑ کر بیٹھ گئے. حضرت موسم نے ان پر اسلام پیش کیا اور قرآن کی تلاوت کی. ان کا بیان ہے کہ ہمیں حضرت صاحب کے بولنے سے پہلے ان کے چہرے کی چمک دمک سے اس کا اسلام کا پتہ لگ گیا. اس کے بعد انہوں نے زبان کھولی اور فرمایا تم لوگ اسلام لاتے ہو تو کیا کرتے ہو؟ انہوں نے کہا آپ غسل کریں، کپڑے پاک کر لیں، پھر حق کی شہادت دیں، پھر دور کا نماز پڑھیں. حضرت صاحب نے ایسا ہی کیا. اس کے بعد اپنا نیزہ اٹھایا اور اپنی قوم کی محفل میں تشریف لائے. لوگوں نے دیکھتے ہی کہا ہم با خدا کہہ رہے ہیں کہ ساتھ حضرت صاحب جو چہرہ لے کر گئے تھے اس کے بجائے دوسرا ہی چہرہ لے کر پلٹے ہیں. پھر جب حضرت صاحب اہل مجلس کے پاس آ کر رکے تو بولے اے بنی عبد الاشل، تم لوگ اپنے اندر میرے معاملہ کیسا جانتے ہو؟ انہوں نے کہا آپ ہمارے سردار ہیں، سب سے اچھی سوجھ بوجھ کے مالک ہیں اور ہمارے سب سے بابرکت پاسبان ہیں. انہوں نے کہا اچھا تو سنو، اب تمہارے مردوں اور عورتوں سے میری بات چیت حرام ہے جب تک تم لوگ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لاؤ. ان کی اس بات کا یہ اثر ہوا کہ شام ہوتے اس قبیلے کا کوئی بھی مرد اور کوئی بھی عورت ایسی نہ بچی جو مسلمان نہ ہو گئی ہو، صرف ایک آدمی جس کا نام اسرم تھا، اس کا اسلام جنگ احد تک مؤخر ہوا. پھر احد کے دن اس نے اسلام قبول کیا اور جنگ میں لڑتا ہوا کام آ گیا، اور اس نے بھی اللہ کے ایک سجدے میں سجدہ بھی نہ کیا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے تھوڑا عمل کیا اور زیادہ اجر پایا. حضرت اسد بن زرارہ یہ کہ گھر مقیم رہ کر اسلام کی تبلیغ کرتے رہے،
یہاں تک کہ انصار کا کوئی گھر نہ باقی بچا نہ بچ سکا جس میں چند مرد اور عورتیں مسلمان نہ ہو چکی ہوں، صرف بنی امیہ بن سہل، خطیم اور دلال کے مکانات باقی رہ گئے تھے۔ مشہور شاعر قیس بن اسلط انہی کا آدمی تھا اور یہ لوگ اس کی بات مانتے تھے۔ اس شاعر نے جنگ خندق سن 5 ہجری تک اسلام سے روکے رکھا۔ بہرحال اگلے موسم حج یعنی 13ویں سال نبوت کا موسم حج آنے سے پہلے حضرت موسیٰ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کامیابی کی بشارتیں لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مکہ تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قبائل یثرب کے حالات، ان کی جنگی اور دفاعی صلاحیتوں اور خیر کی لیاقتوں کی تفصیلات سنائیں۔ یہ تھا حلقہ 15، ہم آگے حلقہ 16 پیش کریں گے جس میں ہم دوسری بیعت عقبہ کا ذکر کریں گے۔ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات کو تسلسل سے سنتے رہیں۔ امید ہے کہ یہ میری چھوٹی سی کوشش آپ کو پسند آئے گی، اللہ تعالیٰ اس کا اجر عظیم عطا فرمائے اور حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو معاف فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔